बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नैयर अली ऑफिशियल की एक और वीडियो में आपको कुछ आमदीद कहूँगी। सितंबर होगा या नहीं होगा, इस हवाले से बहस आप बहुत देरों से सुन रहे हैं, और उसकी वजह यह है कि आए रोज़ इमरान ख़ान की जानिब से एक बयान सामने आता है कि वो मार्च लेकर इस्लामाबाद का रुख कर रहे हैं, इस्लामाबाद आ रहे हैं और वो इसी सितंबर में आ जाएंगे। और दूसरी जानिब जो है वो राना सनाउल्लाह को फिर उसका जवाब देना पड़ता है, और राना सनाउल्लाह की तरफ से वजाहत कभी आती है और कभी धमकी आती है कि अगर आप आएंगे तो हम भी धूनी देने के लिए तैयार हैं। और आज जो है वो उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने ड्रोन टेक्नोलॉजी का इंदिया भी दिया है कि ड्रोन टेक्नोलॉजी भी तैयार है और आंसू गैस के शेल जो हैं उस ड्रोन टेक्नोलॉजी के ज़रिए जो है वो फेंके जा सकते हैं। तो आज क्या क्या बातें की राना सनाउल्लाह ने, कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपके सामने रखना चाहूँगी। और उन इम्पॉर्टेंट बातों में सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि राना सनाउल्लाह ने आज हुकूमती नाकामी का एतराफ़ कर लिया है मईशत को कंट्रोल करने में। और राना सनाउल्लाह की जानिब से कहा गया है कि वो एतराफ़ करते हैं कि महंगाई कंट्रोल करने में हुकूमत नाकाम हुई है, जिसकी वजह से उनका वोटर भी नाराज़ हुआ है नून लीग का, और उन्हें मुश्किल फ़ैसले करने में। उसके बाद उन्होंने तफसील बताते हुए इस सारा जो महंगाई है इसकी दाग बेल जो है वो इमरान ख़ान के सर डाल दी कि उनके वजह से जो है वो ये महंगाई हुई, उनकी वजह से IMF की डील करनी पड़ी। लेकिन बाहर तौर महंगाई मौजूद है और महंगाई पहले भी थी, लेकिन उसमें जिस कदर इजाफा रिकॉर्ड किया गया है उसके बाद मेरा ख़्याल ये है कि ये एतराफ़ जो है ये बनता ही था। उन्होंने कहा कि पॉपुलैरिटी का बयानिया है इमरान ख़ान का और ये अक्सर इस बात को जो है वो ज़िक्र उसका करते रहते हैं कि इमरान ख़ान के बारे में कहा जा रहा है कि वो बहुत पॉपुलर हैं और उनकी पॉपुलैरिटी का ग्राफ जो है वो बढ़ता ही चला जा रहा है। लेकिन राना सनाउल्लाह को वो ग्राफ दिखाई नहीं देता। उनका ये कहना है कि इमरान ख़ान का जो बयानिया है वो फ्लॉप है, वो फेल है, और उनका जो बयानिया है और उनका जो पॉपुलैरिटी है उसकी वजह फ़राह गोगी है, उसकी वजह उनकी करप्शन है, और उसकी वजह UK से आने वाली वो डॉलर्स की ममनुआ फंडिंग है, जिसकी वजह से जो है वो मशहूर हैं। लेकिन ये खैर उनका अपना ख्याल है, लेकिन अवाम किस तरह से इसको देखते हैं वो यकीनी तौर पर जलसों में अवाम की तादाद देखकर जो है वो अंदाज़ा होता है। लेकिन इस पर भी राना साहब का ये कहना है कि जलसों में जो काम इमरान ख़ान साहब करते हैं और उनकी पार्टी करती है जलसे भरने के लिए, वो कोई भी करेगा तो जलसे ऐसे ही भरेंगे। अब इस बात की उन्होंने वजाहत नहीं की कि वो कौन सा काम है जिससे जलसे भरते हैं, क्योंकि अगर वो काम उनके इल्म में है तो यकीनन नून लीग भी वो काम कर लेती। लेकिन हमारा ये सवाल बाहर तौर राना साहब से मौजूद है कि जो काम PTI करती है जलसे भरने के लिए, आप भी कर लिया करें ताकि जलसे भर जाएं। लेकिन इस बात की वजाहत जो है वो खुद ही कर सकते हैं। ख़ासा मानी ख़ेज़ अंदाज़ था उनका ये बात करते हुए। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि इमरान ख़ान का बयानिया जो है वो ख़ासा ख़तरनाक है मुल्क के लिए। और इमरान ख़ान का बयानिया ये है, इमरान ख़ान का रवैया ये है कि अगर मेरी हुकूमत नहीं तो फिर कुछ भी नहीं, अगर मेरी हुकूमत नहीं तो मुल्क चाहे 3 हिस्सों में तकसीम हो जाए। कोट अनकोट ये राना सनाउल्लाह के अल्फाज थे कि चाहे जो है वो मुल्क पर एटम बम गिर जाए, लेकिन इमरान ख़ान को सिर्फ अपनी हुकूमत चाहिए। और इमरान ख़ान के रवैये पर उन्होंने ख़ासी तनकीद की। और साथ साथ जो मार्च की बात थी, तो मार्च की बात पे उन्होंने कहा कि अगर एक गिरोह और एक मुसल्लह जत्था जो है वो इस्लामाबाद के ऊपर धावा बोलेगा, इस्लामाबाद पे चढ़ाई करेगा, हमला करेगा, तो फिर ये बनाना स्टेट समझेगा इस पाकिस्तान को, तो फिर यकीनी तौर पर जो है वो हुकूमत भी एक्शन में आएगी। कानून नाफिज करने वाले इदारे जो हैं वो अपना रास्ता लेंगे, वो भी एक्शन करेंगे, और उस मुसल्लह जत्थे को जो है हर सूरत रोका जाएगा, चाहे उसके लिए कोई भी ऑप्शन जो है वो इस्तेमाल करनी पड़े, और सख्ती जितनी भी करनी पड़ेगी, राना सनाउल्लाह की अल्फाज हैं वो की जाएगी। तो अब साथ साथ ये है कि एहतजाज बहैसियत मजमूई जो है वो तहरीक इंसाफ हो या कोई भी सियासी जमात हो, उनका हक़ है। तो राना सनाउल्लाह से जब ये सवाल हुआ तो उनका कहना था कि एहतजाज उनका हक़ है, तहरीक इंसाफ का, इमरान ख़ान का, लेकिन अगर वो एहतजाज करना चाहते हैं तो वो ज़रूर आएँ, लेकिन अदालत की तरफ से जो
مختص کیے گئے مقامات ہیں وہاں تک آئیں اور پھر اس کے بعد وہ احتجاج کریں وہاں پر، اور پرامن احتجاج کریں گے تو ان کو سہولیات بھی دی جائیں گی۔ رانا ثناء اللہ کا یہ کہنا تھا کہ اس احتجاج میں تحریک انصاف کو جو ہے وہ کھانا بھی ملے گا، سہولت بھی ملے گی اور سیکیورٹی بھی ملے گی۔ تو یہ تمام جو ایک طرح سے یہ کہنا چاہیے کہ آفرز ہیں جو کہ رانا ثناء اللہ نے کر دی ہیں، لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ اندیا بھی دیا ہے کہ چڑھائی کی، مسلح چڑھائی کی اجازت نہیں دی جائے گی، اور ایسا کچھ ہوا تو پھر ایکشن ہوگا اور سخت ایکشن ہوگا۔ اس کے بعد ان سے جب یہ سوال کیا گیا کہ پنجاب اور کے پی کے نے اگر ساتھ نہ دیا تو کیا ہوگا، تو بڑے اہم ان کی طرف سے یہ جواب آیا کہ کوئی یونٹ یعنی کے پی کے، پنجاب، کوئی بھی ایک یونٹ جو ہے وہ جب فیڈریشن کے رٹ کو چیلنج کرتا ہے تو پھر قانون موجود ہے، پھر رولز موجود ہیں، طریقہ کار موجود ہے۔ اور آپ کو یہ یاد دہانی کراتی چلوں کہ گورنر راج کا اندیا جو ہے وہ پہلے بھی رانا ثناء اللہ دے چکے ہیں، لیکن آج کی پریس کانفرنس میں انہوں نے یہ کہا کہ اب جو ہے وہ قانون اپنا راستہ لے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پنجاب حکومت کی کو بھی ایک جو ہے اس کی خطرے کی گھنٹی جو ہے وہ انہوں نے ایک بار پھر بجا دی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ پنجاب حکومت اگر فیڈریشن کے رٹ کو چیلنج کرتی ہے تو وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ آؤٹ آف باؤنڈ نہیں ہیں، وہ آؤٹ آف ٹچ نہیں ہیں۔ ایسا نہ سمجھیں کہ ان کو جو ہے وہ ہاتھ نہیں لگایا جا سکتا، بلکہ کورٹ اگر یہ فیصلہ، کورٹ کا یہ فیصلہ ہے، لیکن کورٹ اگر دوبارہ یہ فیصلہ دے دیتا ہے کہ ووٹ ڈالا بھی جا سکتا ہے اور ووٹ کاؤنٹ بھی ہوگا تو پھر یقینی طور پر یہ سارا جھنجٹ ختم ہو جائے گا۔ تو رانا ثناء اللہ کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ اگلے ہفتے ریویو میں جا رہے ہیں وہ، اس حوالے سے آپ کو یہ خبر بھی دے رہے ہیں کہ اگلے ہفتے حکومت جو ہے وہ ریویو پٹیشن میں جا رہی ہے، جو کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخابات کو لے کر ایک عدالتی فیصلہ ہے اس کو لے کے، اور ساتھ میں جو پنجاب کی گریٹ گیم ہے اس کا اندیا بھی ان کی جانب سے دیا جا چکا ہے۔ کے پی کے اور پنجاب کی نفری کے حوالے سے جب ان سے سوال ہوا تو ان کا کہنا تھا کہ ہمیں ان کی نفری کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے ان کو لکھا ضرور ہے، لیکن اگر وہ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کرتے تو ہمارے پاس آلریڈی رینجرز اور ایف سی کی نفری سندھ میں موجود ہے، اور ہم اس نفری کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ہماری ریکوائرمنٹ اگر 5,000 ہے تو ہمارے پاس 10,000 نفری موجود ہے، تو ہمیں تو ان کی کے پی کے اور پنجاب کی نفری کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ یہ کہنا تھا رانا ثناء اللہ کا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مظاہرین کو، اگر مظاہرین آتے ہیں اور ان کو منتشر کرنا پڑتا ہے تو ان کو منتشر کرنے کے لیے ہر حد تک جایا جائے گا۔ پھر کچھ سیاسی سوالات بھی ہوئے کہ اسحاق ڈار کب آ رہے ہیں، تو خبر یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ کا یہ کہنا ہے کہ اسحاق ڈار پیر کو شروع ہونے والے ہفتے کے بعد کسی بھی روز آ سکتے ہیں، یعنی اگلے ہفتے میں اسحاق ڈار کی آمد کا انہوں نے اندیا دے دیا ہے۔ جب نواز شریف کی آمد کے حوالے سے سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ نواز شریف جو ہیں وہ ان سے یہ درخواست کی گئی ہے، وہ پارٹی لیڈر ہے، ان کو ظاہر ہے کوئی ڈکٹیٹ تو نہیں کر سکتا، لیکن ان سے یہ درخواست کی گئی ہے نون لیگ کی سینئر قیادت کی جانب سے کہ وہ آئیں اور جو آئندہ انتخابات ہیں ان میں لیڈ کریں الیکشن کیمپین کو۔ تو ان کی جانب سے یہ واضح طور پر کہا گیا ہے کہ اگلے الیکشن سے قبل کسی بھی وقت نواز شریف جو ہیں وہ پاکستان آ جائیں گے، اور وہ جب وہ پاکستان آئیں گے تو وہ یقینی طور پر الیکشن کیمپین کو لیڈ کریں گے۔ اور نئے آرمی چیف کے حوالے سے ایک بار پھر انہوں نے عمران خان کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ وہ جس طرح سے نئے آرمی چیف کی تعیناتی کو جلسوں جلوسوں میں لے کر آئے ہیں یہ نامناسب بات ہے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ آئین اور قانون کے مطابق نئے آرمی چیف کی تعیناتی جو ہے وہ اپنے وقت پر ہو جائے گی۔ اب جو عدالتوں میں جو اس وقت ساری سچویشن چل رہی ہے اور جس طرح سے ایک ریلیف کا موسم چل رہا ہے، ہر طرف سے ریلیف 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 کی آوازیں آ رہی ہیں، چاہے حکومت ہو چاہے اپوزیشن ہو۔ عمران خان کو اگر ریلیف مل رہا ہے تو دوسری جانب حکومت کو بھی تو ریلیف مل رہا ہے، نون لیگ کے جو لیڈرز ہیں ان کو بھی ریلیف مل رہا ہے نیب کیسز ختم ہونے کی صورت میں، دوسری طرف پیپلز پارٹی کو بھی ریلیف مل رہا ہے۔ تمام جماعتیں اس وقت اس ریلیف کی بہتی گنگا میں ہاتھ دھو رہی ہیں۔ تو لگتا یہی ہے کہ گریٹ گیم جو ہے وہ تیار ہو رہی ہے الیکشن کے حساب سے، اور اگلے الیکشن سے پہلے تمام وہ ایلیجبل لیڈرز جو کہ اگلے الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں ان کو کلیئر کیا جائے گا اور پھر الیکشنز بھی کرائے جائیں گے۔ تو مزید سیاسی پیش رفت جو بھی ہوتی ہے اس حوالے سے آپ کو آگاہ کرتی رہوں گی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے نیئر علی آفیشیل۔